आप देख रहे हैं डीडी कश्मीर, एहसास कश्मीर का। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ईद कुर्बान किस मुनासिबतस मज छु यह खुसूसी प्रोग्राम पेश। अम ब्रोजी प्रोग्राम करोन इस बाज़ाब्त शुरू तिलावत कलाम पाक सरसे आलमी इंसानियत ऐसन उमूमी तौर और आलमी इस्लामस खुसूसी तौर ये अजीम शान ईद मुबारक। अल्लाह ताला बनयन ये ईद सान खतर बरकतच ईद, सादतच ईद, रहमतच ईद। चूंकि ईद कुर्बानस छ मुनासिबत कुर्बानी हज अमल सत। युस जन कुर्बानी हज अमल छ अथ मुतलिक छु रब कायनात इरशाद फरमावान कुरान करीमस मज वलिकुल्लि उम्मतिन जअलना मनसका। युस यह कुर्बानी हज अमल छ यह छ आलमगीर अमल, यानी यम ते अकवाम गुजराय दुनियास मज या यम ते अकवाम वुनकनस यथ बुतरस पे मौजूद छे। प्रत कुन कौमस मज छु कुन नत कुन लिहाज या कुन नत कुन सूरतस अंदर यह कुर्बानी हुन जज्ब मौजूद या यह कुर्बानी हज अमल मौजूद। खुदा सब छु हजरत आदम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलामन हिंदन औलादन हुंद वाक बयान करान सूरह माइदहस मज। परवरदिगार फरमावान या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमन करिव हज यह वाक वजाहत सान बयान। यलि यमो दयो औलादो यानी हाबिलन तो काबिलन परवरदिगार सिंदस बारगाहस मज कुर्बानी पेश कर। रब फरमावान इज करबा कुर्बानन फतुकुब्बिलु मिन अहदिहिमा वलम युतकब्बल मिनल आखिर। रब फरमावान यलि हज यमो दशवी खुदाय सिंदस बारगाहस मज कुर्बानी पेश कर, परवरदिगारन कर एक सज कुर्बानी कबूल मगर बे सज कुर्बानी सपज न कबूल के। खुदा सब छु बुथ पाने फरमावान अमि कबूलियतुक मयार क्या छु, कम सिंद खतर छे ये कुर्बानी हज अमल कबूल। खुदा सब फरमावान इन्नमा यतकब्बलल्लाहु मिनल मुत्तकीन। कुर्बानी गस फकत तिहज कबूल यम परहेजगार आसन। रब फरमावान सूरह हजस मज बे जाए फरमावान ला यनालल्लाह लहुमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तकवा मिनकुम। परवरदिगारस निश न छु वातान अमिस जानवर सुन खून, न छु अमिस सुन माज वातान। खुदा सब फरमावान फकत छु मे तुहुन तकवा जरूरत, तुहुन खौफ खुदा जरूरत। कुरान पाक छु जाय जाय कुर्बानी हिंदस तसव्वुरस बयान करान, हजुक बयान कुर्बानी हुन बयान और बे छु कुर्बानी हुंद जज्ब बार बार परवरदिगार रहमान पद यछान कर पन्न बंदन मज। वलियो आगाज करो, दसलाब करो ये अजीम शान बाबरकत और पुरनूर प्रोग्रामों कुरान पाक की तिलावत सहित और सूरह साफात की आयात करन तिलावत कारी रयानुल हक सब। वइज़ा क़ुरिअल क़ुरआनु फस्तमिऊ वअन्सितू हमने फसल बीमा योजना को अधिक प्रभावी बनाया, उसके दायरे में ज्यादा किसानों को लाए। नहीं है डर नहीं फिकर, मिली हमें नई डगर। फसल का करवा के बीमा किसान की चिंता को छीना, हुआ सुरक्षित कल सुरक्षित फसल निश्चिंत किसान, फसल बीमा सबका समाधान। आज ही प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से जुड़ें और फसल नुकसान से होने वाली आर्थिक हानि से निश्चिंत हो जाएं, ताकि प्राकृतिक और स्थानीय आपदा पर भी फसल नुकसान होने पर आप उसकी सही कीमत पाएं। प्रधानमंत्री फसल बीमा से जुड़ने के लिए आज ही नजदीकी कृषि कार्यालय, सहकारी समिति, बैंक शाखा, अधिकृत बीमा कंपनी या जन सेवा केंद्र में जाएं, क्योंकि सुरक्षित फसल निश्चिंत किसान, फसल बीमा सबका समाधान। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
झरने का पानी भी बंद, लैंडस्लाइड होने के लक्षण। अरे सब लोग इकट्ठे हो। क्या खबर है डाक बाबू? खबर कुछ ठीक नहीं है काका, लैंडस्लाइड होने का खतरा है। अरे किसी सुरक्षित स्थान पर चलना पड़ेगा। ऐसे कैसे घर बार छोड़ दे? अरे घर की चिंता छोड़ो, जल्दी से अपना सेफ्टी किट और जरूरी कागजात लेकर किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचो। लैंडस्लाइड हुआ था और इसके दोबारा आने के आसार। आपके हित में तत्पर एनडीए। चाचा सच्ची कह रही हूँ, आज तक मैंने चट्टान खिसकते नहीं देखी। वो चट्टान खिसक रही है। बेटा यहाँ से खिसक लो और ध्यान रखना, मुझसे अलग होकर दूर मत जाना, क्योंकि भूस्खलन के दौरान एक साथ रहना चाहिए और घबराना बिल्कुल नहीं। आवाज सुन रहे हो चाचा? ऐसे में कौन नहीं घबराएगा? अरे यार, ऐसी आवाज में घबराना नहीं है, चौकन्ने हो जाना है। कहीं कोई पेड़ या चट्टान गिरी होगी, ढलान वाली जगह या नीचे की ओर जाने से परहेज करना, क्योंकि मलबे का गुबार नीचे की ओर ही जाएगा। देखा आपने, भूस्खलन को लेकर जब हम पक्की जानकारी रख सकते हैं तो आप क्यों नहीं? याद रखें, जब तैयारी अच्छी होगी तभी सुरक्षा पक्की होगी। खुला दूध फ्रेश, बस फ्रेश नहीं है बेस्ट। पूछो सवाल नया, पूछो अब सेफ है क्या? हाँ ये नहीं सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से। चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी। पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी, ये आया अमूल डेयरी से। बंद करती हूँ इसे अभी से। अमूल ताज़ा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से। अमूल दूध पीता है इंडिया। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام إني أرى
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين صدق الله العظيم. زُوو ژٕ بوز تو تورٕچ کنوان زُوو ژٕ بوز تو تورٕچ کنوان یہ مرنٕنۍ خبر ژینوان چھے یہ مرنٕنۍ خبر ژینوان چھے کٲلۍ ہٕنٛدِس مالہِ نِنَے پُجوان کٲلۍ ہٕنٛدِس مالہِ نِنَے پُجوان یہ دُنہِچ پنہٕ کایَن برٛموان چھے. یہ ٲس تلاوت سورہ صافات کے حوالہ قاری قاری ریان الحق صٲب. یمن آیات بیناتن ہندس وضاحتس مز سن مفسرین سن علماء کرام بیان کران یل تشریف اوس نوان حضرت ابراہیم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پنس فرزند حضرت اسماعیل علیہ السلام ست منہ کن. اتی چھو یپر ابلیس پنن لباس بدلاوان پیر مرد سند صورتس اندر چھو یوان حضرت حاجرہ علیہ السلام نش. حضرت حاجرہ علیہ السلام بہکاون خاطر پھسلاون خاطر یا تمس مز وسوسہ ابلیسی تو وسوسہ شیطانی پید کرنے خاطر. خبر ژے پتہ کوتنیو باب ابراہیمن چون نور نظر حضرت اسماعیل دس تم چکرس گمت دل بہلاون خاطر اللہ تعالیٰ سن یہ کائنات حسن وچھن خاطر دس نا غلط خیال اصل نیو ابراہیمن پن بچہ قربان کرنے خاطر. حضرت ابراہیمس پن بچہ آز ذبح کرن دنس یہ کس کت ونان ثہ ممکن کہ مول کر ذبح پنس بچس دس نا ممکن مگر خدا صبن پنس خلیلس حکم کورمت دس یل پروردگارن یہ حکم کورمت اما تیل کیا حرج آس میں تیل کیا اعتراض آس میں اسی اللہ تعالیٰ سند بند اس اللہ تعالیٰ ہز برہ کن جواب دہ سپدن. ام پتن ابلیس وسوس کس صورتس مز حضرت اسماعیلس پھسلاون یژھان بہکاون یژھان ژے پتہ ژے کوت پن باب نوان دس اس کت تام جائے
خوشی ऑब्जर्व करें यानी खुशी मनावन दोपनस ना छु पन्निस बाबस कुर्बान करुन दोपनस ये किस कत चुक वनान दोपनस आ यह खुदाय सुन हुकुम दोपनस ये खुदाय सुन हुकुम छु दिल छु मे कबूल तिकाज इस खुदाय सिंदी बंद ये खुदा सब सान खतर यछि ती छु सान खतर रवा ती छु सान खतर वाजिब ती छु सान खतर लाजिम वलियो ये ईज हुंद खूबसूरत प्रोग्राम पकनाओ ब्रोह कुन बोजनच करो सआदत अख नज़म अख ईद कुर्बान के हवाल बकर गुजारिश आमिर सुहेल सबस जि तिम बोजनावन ईद कुर्बान के हवाल अख नज़म अख मिट्टी झरने का पानी भी बंद लैंडस्लाइड होने के लक्षण अरे सब लोग इकट्ठे हो क्या खबर है डाग बाबू खबर कुछ ठीक नहीं है काका लैंडस्लाइड होने का खतरा है अरे किसी सुरक्षित स्थान पर चलना पड़ेगा ऐसे कैसे घर बार छोड़ दे अरे घर की चिंता छोड़ो जल्दी से अपना सेफ्टी किट और जरूरी कागजात लेकर किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचो लैंडस्लाइड हुआ था और इसके दोबारा आने के आसार आपके हित में तत्पर एनडीएम मिट्टी झरने का पानी भी बंद लैंडस्लाइड होने के लक्षण अरे सब लोग इकट्ठे हो क्या खबर है डाग बाबू खबर कुछ ठीक नहीं है काका लैंडस्लाइड होने का खतरा है अरे किसी सुरक्षित स्थान पर चलना पड़ेगा ऐसे कैसे घर बार छोड़ दे अरे घर की चिंता छोड़ो जल्दी से अपना सेफ्टी किट और जरूरी कागजात लेकर किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचो लैंडस्लाइड हुआ था और इसके दोबारा आने के आसार आपके हित में तत्पर एनडीएम चाचा सच्ची कह रही हूँ आज तक मैंने चट्टान खिसकते नहीं देखी वो चट्टान खिसक रही है बेटा यहाँ से भी जल्दी खिसक लो और ध्यान रखना मुझसे अलग होकर दूर मत जाना क्योंकि भूस्खलन के दौरान एक साथ रहना चाहिए और घबराना बिल्कुल नहीं आवाज सुन रहे हो चाचा ऐसे में कौन नहीं घबराएगा अरे यार ऐसी आवाज में घबराना नहीं है चौकन्ने हो जाना है कहीं कोई पेड़ या चट्टान गिरी होगी ढलान वाली जगह या नीचे की ओर जाने से परहेज करना क्योंकि मलबे का गुबार नीचे की ओर ही जाएगा देखा आपने भूस्खलन को लेकर जब हम पक्की जानकारी रख सकते हैं तो आप क्यों नहीं याद रखें जब तैयारी अच्छी होगी तभी सुरक्षा पक्की होगी चाचा सच्ची कह रही हूँ आज तक मैंने चट्टान खिसकते नहीं देखी वो चट्टान खिसक रही है बेटा यहाँ से भी जल्दी खिसक लो और ध्यान रखना मुझसे अलग होकर दूर मत जाना क्योंकि भूस्खलन के दौरान एक साथ रहना चाहिए और घबराना बिल्कुल नहीं आवाज सुन रहे हो चाचा ऐसे में कौन नहीं घबराएगा अरे यार ऐसी आवाज में घबराना नहीं है चौकन्ने हो जाना है कहीं कोई पेड़ या चट्टान गिरी होगी ढलान वाली जगह या नीचे की ओर जाने से परहेज करना क्योंकि मलबे का गुबार नीचे की ओर ही जाएगा देखा आपने भूस्खलन को लेकर जब हम पक्की जानकारी रख सकते हैं तो आप क्यों नहीं याद रखें जब तैयारी अच्छी होगी तभी सुरक्षा पक्की होगी खुला दूध फ्रेश बस फ्रेश नहीं है बेस्ट पूछो सवाल नया पूछो अब सेफ है क्या हाँ ये नहीं सोचा अरे पैकेट दूध सेफ सबसे खुले दूध को बंद कर अब से चल रहा है खुला कब से खुले में नहीं सेफ की गारंटी पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी ये आया अमूल डेयरी से बंद करती हूँ इसे अभी से अमूल ताज़ा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड यानी पौष्टिक पशु आहार क्वालिटी की जांच अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग पैकेट दूध सेफ सबसे खुले दूध को बंद कर अब से अमूल दूध पीता है इंडिया
سارنی صلی علی پرناوی سارنی صلی علی پرناوی پرانی طرز کی لول ہوری گیوناوی پرانی طرز کی لول ہوری گیوناوی سارنی صلی علی پرناوی اس پران تک اس پران تک بیر نیرویدگار ذکر حق ازمومنن کرنا بھی ذکر حق ازمومنن کرنا بھی چن ضرورت ذات پاک رت تماز چن ضرورت ذات پاک رت تماز جذبہ ایثار از پرکھاوی جذبہ ایثار از پرکھاوی سارنی صلی علی پرناوی سارنی گن خدا کر مغفرت سارنی گن خدا کر مغفرت مومنن پٹھ رحمتو
کر سائی سارنی صلی علی پرناوی از گچن سرا کل ددم چمن دل حزین سارنی اسنادی سارنی صلی علی پرناوی पाको बारू मासा मिट्टी झरने का पानी भी बंद लैंडस्लाइड होने के लक्षण अरे सब लोग इकट्ठे हो क्या खबर है डाग बाबू खबर कुछ ठीक नहीं है काका लैंडस्लाइड होने का खतरा है अरे किसी सुरक्षित स्थान पर चलना पड़ेगा ऐसे कैसे घर बार छोड़ दे अरे घर की चिंता छोड़ो जल्दी से अपना सेफ्टी किट और जरूरी कागजात लेकर किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचो लैंडस्लाइड हुआ था और इसके दोबारा आने के आसार आपके हित में तत्पर एनडीए चाचा सच्ची कह रही हूँ आज तक मैंने चट्टान खिसकते नहीं देखी। वो चट्टान खिसक रही है। बेटा यहाँ से भी जल्दी खिसक लो और ध्यान रखना मुझसे अलग होकर दूर मत जाना क्योंकि भूस्खलन के दौरान एक साथ रहना चाहिए और घबराना बिल्कुल नहीं। आवाज सुन रहे हो चाचा ऐसे में कौन नहीं घबराएगा। अरे यार ऐसी आवाज में घबराना नहीं है चौकन्ने हो जाना है। कहीं कोई पेड़ या चट्टान गिरी होगी ढलान वाली जगह या नीचे की ओर जाने से परहेज करना क्योंकि मलबे का गुबार नीचे की ओर ही जाएगा। देखा आपने भूस्खलन को लेकर जब हम पक्की जानकारी रख सकते हैं तो आप क्यों नहीं। याद रखें जब तैयारी अच्छी होगी तभी सुरक्षा पक्की होगी। मम्मी की छुटकी डैडी की गुड़िया पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया खट्टी मीठी बातें मस्ती मुलाकातें दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा हमेशा फ्रेश इस घर की बेटियां। या रसूलुल्लाह ज़े नावस फिदा जिन्नो बशर या रसूलुल्लाह ज़े नावस फिदा जिन्नो बशर पाय बुड़ कुर नक्स जातन बख्शुने शानस थजर पाय बुड़ कुर नक्स जातन बख्शुने शानस थजर नक्तदानन किस गुलामी चान मज थजरी थजर नक्तदानन किस गुलामी चान मज थजरी थजर नक्त चीनन छातिमन नोजुक मकामन हिज खबर। हजरत इब्राहिम अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम युहन तज़किर छु कुरान पाकस मज जाय जाय चूंकि अशु यकीन अश पास जे सारनी अंबियाई किरामन सारनी मुरसलन हुन सरदार छु मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मगर सनिस पैगंबरी खुदाई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमावान कुरान पाक या रसूलुल्लाह ज़े हज छु लाजिम च करक इत्तिबा हजरत इब्राहिम
علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ہند امسی عظیم پیغمبرس متعلق چھو رب کائنات بھاوت کران سورہ نحلس اندر ان ابراہیم کان امتن قانتا للہ ابراہیم علیہ السلام اس پنہ ذاتس مز اخ انجمن اخ قوم اخ امت اخ اللہ تعالیٰ سن فرما بردار یکسو حضرت ابراہیم علیہ السلام متعلق پروردگار فرماوان یہ اس نہ فرد اخ کی یہ اس نہ انڈیویجول اخ کی یہ اس اخ قوم اخ یعنی پور دنیا یم سات اکس طرزس پہ اکس فکر پہ ات فکر تو ات طرزس مقابل تو برعکس چھو حضرت ابراہیم سن پیغام یمو عظیم انسانو حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پنن رول ماڈل بنو تم بنی سٹھے عظیم پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم برہ اخ شخص اخ مکہ شریفس مز یم زید بن عمر ناو سہ پنس پانس اعلان کران پنس پانس متعلق اے پروردگارا بس ابراہیم سندس طرزس پہ مے کرز پنہ بارگاہ مز قبول مے چھن پتہ چین عبادت کت شوبہ کرن اگر میں یہ پتہ لگہ ہا بہ کرہا رات دہ پروردگار چین عبادت یل سہ گزریاو نبی محترمس گئی نبوت عطا ام پت 5 وہر گئی پیغمبری عطا رسول پاک مز پتہ یل عرض کرناو یا رسول اللہ تہند حکم کیا چھو زید بن عمرس متعلق فرمو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سہل خدا سن بارگاہ مز وتہ سہ وتہ بحث قوم بحث امت یس وجود اوس اور یس بنیاد حضرت ابراہیم سندس سیرتس ولو ابراہیم علیہ السلام سن یہ قربانی یہ فلسفہ قربانی یہ فضیلت امہ عید قربانچ یہ بوزن سعادت کرو حاصل اس سٹیڈیوس مز مدعو کرمتن مولانا محمد عمر اتاری صاحب تم کرن فضیلت عید قربان بیان بسم اللہ الرحمن الرحیم لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی منکم صدق اللہ العلی العظیم اللہ تبارک و تعالی سن چھ بہد حمد و ثنا یم اکہ لٹ بی مسلمان عید قربان ہیو عظیم الشان دہ عنایت کور یہ سہ عظیم الشان دہ یم دہ عالم اسلام اندر تمام مسلمانان عالم جانورن ہز قربانی کرت اللہ تعالی سن خوشندی تو رضا حاصل کران سنت حضرت ابراہیم علیہ السلام تو سنت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زندہ کران ناظرین کرام یم برہ کہ وچو امچ فضیلت تو شان کیا اولن پزِ سمجھن کہ قربانی ہز ابتدا آئی کت امچ شروعات گئی کت قرآن مجید چھ مختلف مقاماتن اندر فضیلت قربانی پہ مختلف گوشن مز کت کران ابتدا یل وچو قربانی ہز گسان سیدنا آدم علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام ہندین دون لخت جگرن یمن ناو اس اکس قابیل بیس اس ناو حابیل حابیل اس اخ نیک بخت لڑکہ تو قابیل اس بد بخت لڑکہ حابیل اس جانور پالان تو قابیل اس زراعت زمینداری کران مگر حابیل اس فطرتن صالح فطرتن نیک اور قابیلس اندر اس کانہ خوبی لبن یوان کی چونکہ تمہ دہ کہ شریعت مطابق اس اکس حملے مز حضرت حوا علیہ السلام بچے زیوان یمن اکس پریگننسی مز اکس حملے مز اخ لڑکہ تو اخ کور زیوان تو دویمس پریگننسی مز حملے مز اس دویم بچہ تو کور زی ہے یمہ گۄڈنِکِس لڑکس اوس پیوان بیٚیہِ سٕنٛدِ کورِ سۭتۍ کرُن نکاح اور تٔمۍ سٕنٛدِ کورِ اوس پیوان ییٚمہِ سٕنٛدِ لڑکہٕ سۭتۍ کرُن نکاح تاکہ یُس زن یہ یک حملس مز یمن اوس پاے تہٕ بیٚنہِ آسان یمن گژھِ نہٕ نکاح پانہٕ ؤنۍ کینٛہہ مگر حضرت یُس زن حابیل علیہ السلام اوس یُس صالح أمِس سۭتۍ یۄس بچی زایہِ تٔمِس اوس ناو لیوزا یۄس قابیلس سۭتۍ زایہِ تٔمِس اوس ناو اقلیما تو اقلیما ٲس چونکہ قابیلس سۭتۍ زامٕتۍ لہذا ازرو یہ شرح اوس اہد نکاح بن حضرت حابیل علیہ السلامس مگر چونکہ اقلیما ٲس واریاہ خوبصورت ام بدبخت یُس زن اوس قابیل ام مون نہٕ کینٛہہ بلکہ ام ووٚن پننس مٲلس بہٕ ہسا کر نکاح پننہِ بیٚنہِ سۭتۍ یۄس مے سۭتۍ زایہِ یتھ پٮ۪ٹھ حضرت آدم علیہ السلام تمن فرمو یہ چھُ غٲر شرعی مگر چونکہ قابیلن کوٚر واریاہ زیادٕ احتجاج
لہذا فرمونس اللہ تعالیٰ ہن یمن ونیو سا تُہۍ دۄشوے کٔرِو قربان، یعنی حابیل تہِ کٔرِن قربٲنی، قابیل تہِ کٔرِن قربٲنی. دویو منٛز ییٚمہِ سٕنٛز قربٲنی اللہ تعالیٰ قبوٗل کرِ تہنٛزٕے سۭتی نکاح کرنہٕ عقلی محض. دپان حابیل اوس چوٗنٛکہِ زٔمیٖندٲری کران، أمۍ أنۍ زِراعتٕکۍ یِم سٲری اشیا یِم زن دوٚپُن بہٕ کرکھ یِم اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ وتہِ انٛدر یہِ حظ یہِ پیش. مگر یُس زن حابیل اوس أمِس ٲسۍ جانور یہِ اوس أمِس گُپنس دۄہے رچھان، پالان اوسُس، مۄٹراوان اوسُس، یِہے نیت اوس کران کہِ مےٚ گژھِ اللہ تعالیٰ قبوٗل کرُن. لہذا یہِ پننہِ خوشنوٗدی سان یہِ أمِس صلٲحیت ٲس تمہِ مُطابق اوس یہِ أمِس جانورس رچھان. مگر قابیل اوس اکھ زِراعت تھٲومٕژ، سانین اوس یہِ امہِ منٛز تہِ پیوٗنٛتاہ پیوٗنٛتاہ کھٮ۪وان. یعنی یہِ قۄربان کرنس منٛز رۄب سٕنٛدِ وتہِ انٛدر دِنس منٛز اوس نہٕ قابیلس کٕہٕنۍ تہِ دلچسپی. تتھ دورس انٛدر اوس اللہ تعالیٰ آسمان پٮ۪ٹھ نار سوزان، ییٚمِس جانورس یا یتھ چیٖزس سُہ نار بسم کرِ ہے تمیُک مطلب گوٚو یہِ چیٖز گوٚو اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ بارگاہ منٛز قبوٗل. دپان یِتھُے یِمو دۄشوٕیو بارنیو یِم دۄشوے چیٖز أنۍ، یُس زن قابیل اوس تٔمۍ أنۍ زِراعت، یُس زن حابیل اوس تٔمۍ اوٚن جانور. اللہ تعالیٰ ہن کوٚر آسمان پٮ۪ٹھ نار جٲری اور تٔمۍ نارن کھیوٚو حضرت حابیل علیہ السلام سُنٛد جانور. یِتھ پٲٹھۍ سپٕز قۄربٲنی قبوٗل حضرت حابیل علیہ السلام سٕنٛز. یتھ پٮ۪ٹھ قابیلس نہایت غُصہٕ آو تہٕ تٔمۍ دِژ پننِس بٲیِس مارنٕچ دھمکی. قرآنِ مجیٖد فرماوان دپان حابیلن ووٚن پننِس بٲیِس قابیلس دوٚپُن ژٕ کیٛازِ چھُکھ یوٗتاہ سختی کران؟ اللہ تعالیٰ چھُنہٕ سارنٕے قۄربٲنی قبوٗل کران کینٛہہ. اِنما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ چھُ صرف متقیٖنن ہٕنٛز قۄربٲنی یوت قبوٗل کران. یِہوے چھُ وجہ اللہ تعالیٰ چھُ اَسہِ بیان فرماوان لن ینال اللہ لحوٗمہا ولا دماؤہا ولکن ینالُہا التقویٰ منکم. مےٚ اللہ تعالیٰ ہس چھنہٕ نہ تُہُنٛد یہِ ماز واتان نہ چھُم تُہنٛدِ قۄربٲنی ہُنٛد خوٗن واتان، مےٚ نِش چھُ واتان تقوا. یعنی قۄربان جانور، قۄربان سٕنٛز خال، قۄربان سُنٛد ماز، أمِس شراکھ لاگُن، یہِ سورُے چھُ تۄہے واتان. مگر ییٚلہِ تُہۍ امہِ ساتہٕ چھِو نا کران پروردگارِ عالمیٖنہ یہِ سورُے چھُ اِنَّ صلاتِی و نُسُکی و مماتی و نُسُکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین. ییٚلہِ تُہۍ للہ رب العالمین چھُکھ ونان یِہوے چھُ واتان اللہ تعالیٰ ہس تامتھ. یِتھ پٲٹھۍ سپُد حضرت حابیل سُنٛد یہِ کٹھ پروردگارِ عالمی سٕنٛدِ دربارُک قبوٗل. پٔکتو امہِ کِس دوٚیمِس نِشس منٛز. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام چھِ 7مہِ ذی الحجس پٮ۪ٹھ خواب وٕچھان اور خوابس انٛدر چھُ حضرت ابراہیم علیٰ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلامس گویا وننہٕ یِوان کہِ ژٕ کرُن پنُن بچہِ حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح. حضرت ابراہیم علیہ السلام ییٚلہِ صبحن بیدار چھِ گژھان یِم چھِ دپان اما مےٚ چھُ یہِ اللہ تعالیٰ صرف خواب کہِ مُطابق ونان کِنہٕ یہِ چھُ مےٚ پٔزۍ پٲٹھۍ اللہ تعالیٰ سُنٛد حُکُم. لہذا چھُ تردُدُک شِکار گژھان حضرت ابراہیم علیہ السلام. یِہوے چھِ وجہ 7مِس تٲریٖخس چھِ أسۍ ونان یومِ ترویہ، یعنی غور و فِکرُک سونٛچ و بِچارُک دۄہ. مگر حضرت ابراہیم علیہ السلام ییٚلہِ شامن پتہٕ 8مہِ شۄنٛگان چھِ یِم چھِ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ یہِ خواب وٕچھان یتھ منٛز اللہ تعالیٰ یِمن ونان چھُ کہِ تُہۍ کٔرۍہُن سا پنُن بچہِ حضرت اسماعیل علیہ السلام ذبح. حضرت ابراہیم علیہ السلام ییٚلہِ صبحن 9مہِ تٲریٖخ چھِ بیدار گژھان یِمن چھُ پختہٕ یقیٖن گژھان کہِ نہ مےٚ چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ وۄنۍ اللہ تعالیٰ ہن فرمومُت کہِ ژٕ کرُن سا کانٛہہ پنُن بچہِ میانہِ رضہس انٛدر قۄربان. یِہوے چھِ وجہ کہِ 9مِس تٲریٖخس چھِ ونان عرفہ، پرزناونُک دۄہ، یقیٖنُک دۄہ. امی دۄہ چھُ حضرت آدم علیہ السلامس تہِ مُلاقات گوٚمُت پننہِ خاندارنہِ حضرت حوا علیہ السلامس سۭتۍ مادانہِ عرفاتس انٛدر، اوے چھِ اتھ ونان عرفہ. حضرت ابراہیم علیہ السلامن تہِ پرزنوو دوٚپُن نہ مےٚ چھُ اللہ تعالیٰ یقیٖنن ونان کہِ ژٕ کرُن سا پنُن لۄکٹہِ جگر ذبح. حضرت ابراہیم علیہ السلامن کوٚر مُصمم ارادٕ 9مہِ شامن ییٚلہِ شۄنٛگۍ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ آو یہِ خواب ہاونہٕ. لہذا مُصمم ارادٕ کٔرِتھ ؤتھۍ صبحن حضرت ابراہیم علیٰ نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام پننِس بچس ذبح کرنہٕ خٲطرٕ. چوٗنٛکہِ یِتھُے یِم درٛایہِ 13 وُہُر بچہِ اوس حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام. کُس بابہٕ، کُس مول کرِ یہِ تماہ یا کُس مول کرِ یہِ برداشت کہِ پننِس بچس سُہ تہِ لۄکٹِس 13 وُہرِس کیٛاہ گژھِ کوٚنٛڈ تہِ دٲخل. اور ییٚتہِ چھُ حضرت ابراہیم علیہ السلام عالمس انٛدر اکھ بٔڑ تاریٖخ رقم کرن وٲلی. یِم چھِ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ حُکمس تہٕ رضہس برونٛٹھ کَنۍ امہِ آیہِ سر تسلیٖم خم کہِ پننِسٕے لۄکٹہِ جگر سٕنٛز قۄربٲنی خٲطرٕ چھُ حضرت ابراہیم علیہ السلام نیران اور سۭتۍ چھُ تُلان اتھ گُدٲمِس رزِ، سۭتۍ چھُ تُلان شراکہِ
اور پکان چھو چونکہ شیطانس چھو معلوم کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام چھو اکس بڑس رزق حقدار گسن وول اللہ تعالیٰ کر امس پنہ بارگاہ مت اجابت تو قبولیت لہذا چھو شیطان کوشش کران کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام گوس یہ اجر زینن کی گۄڈنیتھ چھو گسان اسماعیل علیہ السلام سن ماجہ حضرت حاجرہ علیہ السلام تمن چھو ونان اگر تھی میون مونیو یہ بچہ مت سوز تہن امس ست ژے سوزتن یور ام دپس امس چھو مالس ست گژھن أکس جایہِ چکرس دوپنس نا حاجرہ یہ کری امس بچس چٲنِس ذبح حضرت حاجرہ ؤتھس یہ چھا ممکن اخ مول مارِ پننسے بچس دوپنس نا امس چھُنہ اللہ تعالیٰ ہن ووٚنمُت ژٕ کرُن ذبح حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام ات پہ فرمونس حاجرہ علیہ السلام فرمونس یل امس اللہ تعالیٰ ہن فرمومت کہ ژٕ کرُن لخت جگر ذبح تمہ خاطر چھ راضی برضا حضرت حاجرہ علیہ السلام اور شیطان گو نامراد حضرت حاجرہ علیہ السلام نش اتے چھ پکان دپن وۄنۍ کرون بہ تیٚلہِ امہ خاطر پنن داو تراو بہ حضرت اسماعیل علیہ السلامس اتے فرمون اسماعیل ژٕ کوٚت چھُکھ پکان دوپنس بابس سۭتۍ چھُم گژھُن چکرس دوپنس نا ژےٚ کری یہ ذبح دوپنس یہ چھا ممکن اخ مول کر پننسے لخت جگرس ذبح دوپنس مگر ژےٚ چھے نہٕ پتہ امس چھُ اللہ تعالیٰ ہن ووٚنمُت کہ ژٕ کرُن پنُن نیٚچوٗ ذبح اسماعیل علیہ السلام فرمونس ییٚلہِ میٲنۍ رۄبن چھُنس ووٚنمُت ژٕ کرُن اسماعیل ذبح تہنٛدِس حکمس برونٛٹھ کنۍ چھُ پنُن سر خم کٔرِتھ حضرت اسماعیل علیہ السلام ییٚلہِ أمِس پٮ۪ٹھ تہِ یہِ داو ناکام گوٚو وۄنۍ لاریو حضرت ابراہیم علیہ السلامس اے ابراہیم پیغمبر ژٕ کیٛازِ کوٚت چھُ یہن نِوان دوٚپُن مےٚ چھُ أکِس جایہِ نیُن دوٚپنس مےٚ چھِ پاے ژےٚ چھُ یہِ ذبح کرُن مت کر تن یہِ ذبح دپان حضرت ابراہیم علیہ السلامن باسیو یہ بدبخت چھُ شیطان یمو تُج اکھ کٔنۍ ستھ کنہِ تہِ لایق أمِس اتھ جمرے عقبہس پٮ۪ٹھ اتے ژوٚل یہِ شیطان بیٚیِس جمرس پٮ۪ٹھ وٲتۍ یہِ شیطان آو بیٚیہِ ابراہیم علیہ السلامن لاے بیٚیہِ کنہِ بیٚیِس جمرس پٮ۪ٹھ وٲتۍ یہِ شیطان آو بیٚیہِ ابراہیم علیہ السلامن لاے بیٚیہِ کنہِ اتھ پٲٹھۍ ژوٚل یہِ شیطان ام پتہ چھُ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلامس برونٛہہ کُن رٔٹِتھ فرماوان میانہِ گوبرا مےٚ ٲس ژےٚ سۭتۍ کینٛہہ کتھ کرٕنۍ گۄڈنِچ کتھ یتھ منٛز چھُنہٕ صرف حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلامن ہٕنٛز عظمت تہٕ شان اسہِ لبنہٕ یِوان کینٛہہ کہ تِم چھِ بچہِ درامٕتۍ ذبح کرنہٕ خٲطرٕ اتھ منٛز چھُ اسہِ تٔمِس أکِس عظیٖم الشان ماجہِ ہُنٛد رول تہِ أتھۍ یِوان یۄس پننِس لخت جگر سٕنٛز قۄربٲنی ہُنٛد بوزان چھِ اور رضایہِ الہی خٲطرٕ سر تسلیٖم خم کٔرِتھ پننس بچہ سٕنٛز قۄربٲنی دِنہٕ خٲطرٕ چھِ تیار گژھان اتہِ چھُنہٕ اسہِ أکِس ماجہِ ہٕنٛز سۄ عظیٖم ایثار تہٕ قۄربٲنی یوت أتھۍ یِوان کینٛہہ اتہِ چھُ اسہِ أکِس عظیٖم الشان لخت جگر حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلامن ہٕنٛز قۄربٲنی تہِ أتھۍ یِوان اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلامن دوٚپنس بابا کیٛاہ دوٚپنس مےٚ وُچھ مےٚ خواب ژٕ کیٛاہ چھُکھ ونان بہٕ کرتھا ذبح دوٚپنس بابا یا ابتف الماتومر ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین ژٕ کر تہِ ییٚمیُک ژےٚ حکم آوٕے دِنہٕ صبر کرن والٮ۪ن منٛز لبکھ ژٕ مےٚ اور ییٚلہِ ابراہیم علیہ السلامن شراکھ لٲج اللہ تعالیٰ ہن فرمو کٹھ سوٗزِو تہٕ یہِ بچٲے سُہ اوس سُے کٹھ یُس حضرت حابیل علیہ السلامن تمہِ وقتہٕ قۄربان اوس کوٚرمُت اوے چھُ وجہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلمو فرمو حضرت فاطمہس فاطمہ قۄربٲنی ہٕنٛدِس جانورس ٲسۍ زِ گژھان نزدیٖک أمِس برونٛہہ کنہِ ٲسۍ زِ بیہوان ییٖتِس یُتھُے أمۍ سُنٛد خوٗن چھُ زٔمیٖنس پٮ۪ٹھ پیوان اللہ تعالیٰ چھُ تُہنٛدٮ۪ن پٔتمٮ۪ن گۄنہن کران مغفرت عرض کوٚرُن یا رسول اللہ وسلم یہِ چھا اہلِ بیتن خٲطرٕ خاص فرمون تۄہہِ خٲطرٕ تہِ چھُ خاص بیٚیہِ چھُ تمام عامت المسلمیٖنن خٲطرٕ أکۍ صحابین کوٚر عرض یا رسول وسلم اسہِ ؤنِو نا یہِ قۄربٲنی کیٛاہ فرمونس سُنت ابیکم ابراہیم تُہنٛدِس بابس ابراہیم سُنٛد سُنت فرمون اسہِ کیٛاہ میلہِ امہِ منٛز فرمونس ہر مویہِ بدل اکھ نیکی عرض کوٚرُکھ ٹاٹھ نبی اوٗن فرمون یُس أمِس اوٗن چھُ آسان تمہِ کہِ ہر بالہٕ بدل مویہِ بدل اکھ نیکی اللہ تعالیٰ ہس کرو دعا کہ اتھ عظیٖم الشان تہٕ عظمت واجنہِ قۄربٲنی منٛز کٔرِنۍ اسہِ سارنٕے ثوابس اُمیدوار عالم اسلام پوٗرٕ مُسلم دُنیا خٲطرٕ بنٲیِن یہِ دۄہ باعث رحمت برکت عنایت فضل آمیٖن برحمتِکَ یا ارحم الراحمین